اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا ایہا، اے الناس، لوگ، قلو، تم کھاؤ، مما، اس سے جو، فی الارض، زمین میں، حلالاً، حلال، طیباً، پاک، ولا، اور نہ، تتبعو، پیروی کرو، خطوات، قدم، الشیطانی، شیطان، انہو، بشکو، لکم، تمہارا، عدوون، دشمن، مبین، کھلا۔ یعنی اے لوگو، کھاؤ اس میں سے جو زمین میں ہیں، حلال اور پاک، اور پر نہ کرو شیطان کے قدموں کی، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ انما، صرف، یأمرکم، تمہیں حکم دیتا ہے، بسوئی، برائی، والفحشائی، اور بے حیائی، وان، اور یہ کہ، تقولو، تم کہو، علی اللہ، اللہ پر، ما، جو، لا تعلمون، تم نہیں جانتے۔ یعنی وہ تمہیں حکم دیتا ہے صرف برائی اور بے حیائی کا، اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں کہو جو تم نہیں جانتے۔ وَإِذَا، اور جب، قِيلَ، کہا جاتا ہے، لَهُمْ، انہیں، اتبعو، پیروی کرو، ما انزلا، جو اتارا، اللہ، اللہ، قالو، وہ کہتے ہیں، بل نتبعو، بلکہ ہم پیروی کریں گے، ما الفینا، جو ہم نے پایا، علیہ، اس پر، آباءنا، اپنے باپ دادا، اولو، بھلا اکرچے، کانا، ہو، آباؤہم، ان کے باپ دادا، لا یعقلونا، نہ سمجھتے ہو، شیئن، کچھ، ولا یعتدون، اور نہ ہدایت جاتا ہو۔ یعنی اور جب انہیں کہا جاتا ہے اس کی پیروی کرو جو اللہ نے اتارا، تو وہ کہتے ہیں، بلکہ ہم اس کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے پایا اپنے باپ دادا کو، بھلا اگرچہ ان کے باپ دادا کچھ نہ سمجھتے ہو اور ہدایت یافتہ نہ ہو۔ ومثلو، اور مثال، الذین، جن لوگوں نے، کفرو، کفر کیا، کمثلی، مانت، حالت، الذی، وہ جو، ینعقو، پکارتا ہے، بیما، اس کو جو، لا یسمعو، نہیں سنتا، الا سوائے، دعاءً، پکارنا، ونداءً، اور چلانا، سمن، بہرے، بکمن، گونگے، امیون، اندھے، وہم، پس وہ، لا یعقلون، نہیں سمجھتے۔ یعنی اور جن لوگوں نے کفر کیا، ان کی مثال اس شخص کی حالت کے مانند ہے جو اس کو پکارتا ہے جو نہیں سنتا سوائے پکارنے اور چلانے کی آواز کے، وہ بہرے، گونگے اور اندھے ہے، پس وہ نہیں سمجھتے۔ یا ایہا، اے الذین، جو لوگ، آمنو، ایمان لائے، قلو، تم کھاؤ، من سے، تو یہ باتی، پاک، مار زکناکم، جو ہم نے تمہیں دیا، وشکرو، اور شکر کرو، للہ، اللہ کا، ان کنتم، اگر تم ہو، ایاہو، صرف اس کی، تعبدون، بندگی کرتے ہو۔ یعنی اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، تم پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں دی ہیں، اور تم اللہ کا شکر کرو اگر تم صرف اس کی بندگی کرتے ہو۔ صدق اللہ العظیم۔